ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. چیف جسٹس ہائی کورٹ مامون رشید شیخ نے سماعت کی. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل آصف چیمہ نے کہا کہ نمبر پلیٹس دستیاب نہ ہونے کے باعث جاری نہیں کی جا رہی. عدالت نے استفسار کیا اگر ٹھیکیدار نمبر پلیٹس نہیں بنا رہا تو اسے کس نے چیک کرنا ہے. اگر ٹھیکیدار کو پیسوں کی ادائیگی رکی ہے تو محکمہ ایکسائز ذمہ دار ہے. اس صورتحال میں عام نمبر پلیٹس لگانے والوں کے چالان بھی کیے جا رہے ہوں گے. جوڈیشل ایکوٹیزم پینل کے سربراہ اظہر صدیق نے دلائل دیے. درخواست گزار اظہر صدیق نے کہا محکمہ ایکسائز فیسوں کی وصولی کے باوجود نمبر پلیٹس اور کاغذات کا اجرا نہیں کر رہا. نمبر پلیٹس اور کاغذات نہ ملنے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے جبکہ امن و امان کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں.